یہ کہانی جو میں آج آپ کو سنانے جا رہی ہوں یہ بالکل حقیقت پر مبنی ہے۔ ہمارے خاندان کے ایک نہایت معزز اور قابل احترام بزرگ کے ساتھ پیش آیا یہ واقعہ۔ بقول ان کے یہ واقعہ 100% حقیقت پر مبنی ہے۔ کہانی شروع کرنے سے پہلے جو لوگ نئے ہیں ان سے درخواست ہے کہ میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو چلیں کہانی انہی کی زبانی سنتے ہیں۔ میرا نام منظور حسین ہے۔ آج سے تقریباً نصف صدی پہلے جب میں 20 سال کا نوجوان تھا تب میرے ساتھ حقیقت پر مبنی یہ خوفناک اور ہیبت ناک واقعہ پیش آیا۔ ان دنوں جب میں نے میٹرک پاس ہی کیا تھا کہ مجھے محکمہ ریلوے میں ملازمت مل گئی۔ ویسے تو میں آرمی جوائن کرنا چاہتا تھا مگر میری خواہش پوری نہ ہو سکی، لیکن پھر بھی میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ اس نے مجھے سرکاری ملازمت سے نواز دیا۔ میری پوسٹنگ دور دراز علاقے میں ہو گئی۔ جس ریلوے اسٹیشن پر میری ڈیوٹی لگی وہ بہت چھوٹا اور گاؤں سے تقریباً 4 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع تھا۔ میرے علاوہ اسٹیشن پر کوئی دوسرا ملازم نہ تھا۔ پہلے اسٹیشن ماسٹر حال ہی میں ریٹائر ہوئے تھے اور ان کی جگہ عارضی طور پر آنے والا ملازم بھی چارج میرے حوالے کر کے رخصت ہو گیا۔ گاؤں سے کافی فاصلے پر موجود اس اسٹیشن پر میں اکیلا ہی رہتا تھا۔ اسٹیشن کے ساتھ ہی ایک پرانی اور خوبصورت مسجد بنی ہوئی تھی جہاں میں نماز پڑھ لیتا تھا۔ اکیلا ملازم ہونے کی وجہ سے چھٹی بھی بہت کم ملتی تھی، اسی لیے 4 مہینے گھر سے دور رہنا پڑتا تھا۔ ان دنوں اس ریلوے ٹریک پر صرف 3 گاڑیاں ہی چلتی تھیں اور تینوں ہی اسٹیشنز پر سٹاپ کرتی تھی۔ اسٹیشن چھوٹا ہونے کی وجہ سے کوئی سگنل موجود نہ تھا، بس اسٹیشن کی ایک جانب پھاٹک بند کرنا اور کھولنا پڑتا تھا۔ حالانکہ اس بیابان سڑک سے شاد و نادر ہی کسی کا گزر ہوتا تھا مگر پھر بھی ڈیوٹی لازم تھی۔ ایک رات جب چاند مگر تھا، ہر طرف چاند کی چاندنی بکھری ہوئی تھی، میں رات کے وقت آنے والی آخری گاڑی کا انتظار کر رہا تھا کہ یہ گزرے اور میں بھی آرام سے سو سکوں۔ روزانہ رات 11 بجے آخری گاڑی اس ٹریک سے گزرتی تھی۔ اچانک میں نے اٹھ کر پھاٹک بند کیا اور شاید واپس میں اسٹیشن کی طرف آیا کہ شاید کسی مسافر نے ٹکٹ لینی ہو۔ عام طور پر اس اسٹیشن پر آمد و رفت بہت کم ہوتی تھی، کبھی تو ہفتوں یہ ریلوے اسٹیشن مسافروں کی آمد سے محروم رہتا تھا۔ اس رات سخت گرمی تھی، حبس بھی بہت زیادہ تھا۔ اسٹیشن بجلی سے محروم تھا، اس لیے میں پلیٹ فارم پر لالٹین ہاتھ میں تھامے گاڑی کا انتظار کر رہا تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں گاڑی سیٹی بجاتے ہوئے اسٹیشن کی جانب بڑھی مگر اچانک سے گاڑی پھاٹک سے کچھ پیچھے ہی رک گئی اور میں بہت پریشان ہوا کہ گاڑی وہاں کیوں رک گئی، حالانکہ ہر چیز کلیئر تھی، اور میں یہ سوچتے ہوئے فوری گاڑی کی طرف دوڑ پڑا۔ وہاں پہنچتے ہی ایک وحشت ناک اور دل خراش منظر میری آنکھوں کے سامنے تھا۔ کوئی بدقسمت شخص گاڑی کے نیچے آ کر مر چکا تھا، جس کی دونوں ٹانگیں اس کے دھڑ سے الگ ہو چکی تھی، بازو اور سر بھی بری طرح کچلے جا چکے تھے اور موقع پر ہی دم توڑ گیا تھا۔ تمام مسافر گاڑی سے باہر نکل چکے تھے۔ زیادہ تر لوگ اس واقعہ کو خودکشی قرار دے رہے تھے اور بعض ڈرائیور کو مشکوک نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ پھر میں نے ڈرائیور سے پوچھا کہ یہ خوفناک حادثہ کیسے رونما ہوا، تو وہ بولا، جناب یہ شخص اچانک انجن کے سامنے آ گیا جس کی وجہ سے اسے بچانے میں بالکل ناکام رہا۔ پھر لوگوں کی مدد سے ہم نے اس لاش کو اکٹھا کر کے پٹڑی سے تھوڑے فاصلے پر کسی مسافر سے کپڑا لے کر لٹا دیا۔ اس تمام حادثے کے بعد میں سوچ میں پڑ گیا کہ یہ کون ہے، کیونکہ اس علاقے کے تمام لوگوں کو میں جانتا تھا اور یہ امکان بھی خارج المکان تھا کہ شاید اس علاقے میں کسی کے گھر مہمان آیا ہو، کیونکہ یہ ٹرین اسٹیشن پر
پہنچنے سے پہلے ہی اس کے نیچے آ کر لقمہ اجل بن چکا تھا۔ مسافروں میں مرد اور عورتیں بالخصوص بری طرح خوفزدہ ہو چکی تھی، اسی لیے وہ جلد از جلد یہاں سے نکل کر جانا چاہتے تھے اور ڈرائیور سے نکلنے کے لیے مسلسل اصرار کر رہے تھے۔ اس وقت ٹرین میں پولیس کے 2 اہلکار موجود تھے۔ میں نے ڈرائیور سے کہا کہ وہ برائے مہربانی ایک پولیس والا مجھے دے دیں تاکہ ہم دونوں رات لاش کے پاس گزاریں، پھر صبح کسی نہ کسی طرح سے اس کے ورثہ تک خبر پہنچانے کی کوشش کریں، مگر پولیس اہلکار نے رکنے سے صاف انکار کر دیا اور ٹرین ڈرائیور نے بھی یہی کہا کہ ہمیں بھی راستے میں ضرورت پڑ سکتی ہے، لہٰذا دونوں پولیس اہلکار کا ہمارے ساتھ چلنا ضروری ہے۔ میں نے بہت اصرار کیا کہ ریلوے اسٹیشن سے گاؤں بہت دور ہے اور میں رات کے اس پہر اس لاش کو اکیلا چھوڑ کر گاؤں سے کسی ساتھی کو بھی نہیں لا سکتا، کم از کم مجھے اتنا موقع تو دیں کہ میں گاؤں سے کسی کو بلا لاؤں۔ میری حالت دیکھ کر وہ جان چکے تھے کہ میں اندر سے بری طرح خوفزدہ ہو چکا ہوں، مگر پھر بھی مجبور تھے۔ انہوں نے مجھ سے فیصلہ کن مگر نرم لہجے سے کہا، محترم، یہ ریلوے اسٹیشن آپ کے زیر سایہ ہے، اس لیے اس واقعہ کے بعد لاش کا خیال رکھنے کی ذمہ داری آپ پر عائد ہوتی ہے، لہٰذا جب تک اس کے وارث یہاں پہنچ نہ جائیں اس کا کیا کرنا ہے یہ آپ کا معاملہ ہے۔ اور پھر چند لمحوں میں ٹرین فراٹے بھرتی ہوئی روانہ ہو گئی اور اب میں تنہا ہاتھ میں لالٹین پکڑے اس لاش کے قریب کھڑا تھا۔ میرے کندھے پر ایک سفید کپڑا موجود تھا۔ میں لالٹین کے ایک طرف رکھ کر اور کپڑا زمین پر بچھا کر اس پر بیٹھ گیا۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلنے لگی تھی، چاند کی چاندنی میں ہر چیز واضح نظر آ رہی تھی۔ لاش کی موجودگی کی وجہ سے میں بہت خوفزدہ تھا۔ گرمی ویسے بھی بہت تھی، قریب وجود میں کوئی آبادی بھی نہ تھی اور اس ویرانے میں ہم دونوں کے علاوہ اور کوئی نہ تھا۔ میں ڈرا سہما ہوا لاش کے بالکل سامنے بیٹھا ہوا تھا۔ آخر بیٹھ بیٹھ کر میں تھک گیا، پھر دھیرے دھیرے میں لیٹ گیا، مگر میں ہر حال میں جاگنا چاہتا تھا، کیونکہ میں نے بزرگوں سے سن رکھا تھا کہ اگر میت کے پاس بیٹھے سب لوگ سو جائیں تو میت کے مردہ جسم میں جنات وغیرہ داخل ہو جاتے ہیں۔ یہ باتیں سوچ سوچ کر میں بہت زیادہ ڈر چکا تھا۔ میرے دل کی دھڑکنیں تیز ہوتی جا رہی تھی اور میرے پہ خوف حاوی ہو رہا تھا۔ کسی نے سچ ہی کہا تھا کہ نیند تو سولی پر بھی آ جاتی ہے۔ جاگنے کی بھرپور کوشش کے باوجود بھی نہ جانے میں کب نیند کی آغوش میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی جانور کسی چیز کو کھا رہا ہے۔ میں نے فوراً اٹھ کر لاش کی طرف دیکھا تو وہ بالکل صحیح حالت میں ویسی ہی پڑی تھی جیسے میں نے رکھی تھی۔ میں نے اس کو خواب یا وہم سمجھ کر ذہن سے جھٹلا دیا، مگر اندر سے میں بہت خوفزدہ ہو چکا تھا، لہٰذا اس بار میں نے سختی سے جاگنے کی کوشش کی۔ اس وقت ہوا بھی بند ہو چکی تھی اور حبس بھی بڑھنے لگا۔ چاند کی چاندنی میں لاش کا ایک ایک انگ واضح نظر آ رہا تھا، جسے دیکھ کر خوف کی ایک خطرناک لہر میرے پورے جسم میں گزر جاتی تھی، مگر مرتا کیا نہ کرتا کے مطابق رات گزارنے کی کوشش کرتا رہا اور اپنے آپ کو کوسنے لگا کہ کیوں میں نے اس اسٹیشن پر نوکری کی جہاں میرے سوا اور کوئی ملازم موجود نہیں۔ شاید آدھی رات گزر چکی تھی اور بدقسمتی سے مجھے نیند نے پھر اپنی آغوش میں لے لیا۔ کچھ ہی دیر بعد مجھے واضح محسوس ہوا کہ جیسے لاش کو کوئی چھیڑ رہا ہو۔ میں نے لیٹے لیٹے ہی سوچا کہ شاید کوئی جانور لاش کو کھانے کی غرض سے چھیڑ رہا ہے اور میں فوری اٹھ بیٹھا اور خلاف توقع وہاں کوئی جانور دور دور تک نہیں موجود تھا، البتہ لاش اپنی جگہ سے کافی سرک چکی تھی، جسے دیکھ کر میں تقریباً اچھل پڑا اور خوف سے میرا پورا جسم تھر تھر کانپنے لگا، کیونکہ لاش کے ٹکڑے کو ہم نے اکٹھا کر کے رکھا تھا، مگر اب اس کا دھڑ ٹانکوں سے کافی فاصلے پر پڑا ہوا تھا۔ یہ منظر دیکھ کر میرا دل ڈوبنے لگا اور خوف سے میرا حال برا ہونے لگا۔ لاش کے ارد گرد کسی جانور کے پاؤں کے نشانات بھی موجود نہ تھے، جس سے ثابت ہوتا کہ کسی جانور وغیرہ نے لاش کو اپنی جگہ سے ہٹایا ہے۔
میں ابھی یہ سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک لاش میں ہلکی سی جنبش ہوئی۔ میں حیران پریشان یہ نظارہ دیکھ رہا تھا۔ میں لاش کی طرف دیکھ ہی رہا تھا کہ اس کا اوپر والا دھڑ ہلنے لگا، جسے دیکھتے ہی میری جان جیسے لبوں تک آ گئی اور میرا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ میری سوچنے سمجھنے کی تمام صلاحیتیں منجمد ہونے لگیں۔ اچانک لاش کا اوپر والا دھڑ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اوف اللہ! میرا اس وقت کیا حال ہوگا یقیناً آپ سمجھ سکتے ہیں۔ ہونٹ خشک اور دماغ معاف، جیسے پورا جسم بے جان ہو گیا ہو۔ اس سے پہلے کہ کوئی اور ناخوشگوار صورت سے میرا سامنا ہوتا، میں نے اٹھ کر فوری اسٹیشن کے ساتھ موجود مسجد کی طرف بھاگنا شروع کر دیا۔ میں بار بار مڑ کر لاش کی جانب بھی دیکھ رہا تھا۔ مسجد کافی دور تھی، مگر میں فوری اور جلد از جلد وہاں پہنچنا چاہتا تھا، اسی لیے پوری قوت سے دوڑ رہا تھا۔ ایک بار میں نے مڑ کر لاش کی جانب دیکھا تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، کیونکہ لاش بغیر ٹانگوں کے میرے پیچھے ہوا میں بھاگ رہی تھی۔ اس وقت میری حالت کیسی تھی یہ بتانے کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں۔ مسجد دور تھی اور اب میں دوڑ کر کسی صورت بھی مسجد تک پہنچ نہیں سکتا تھا، کیونکہ لاش مجھے وہاں تک کبھی نہ پہنچنے دیتی۔ اسی لیے میں راستے میں موجود ایک چھوٹے سے کمرے میں گھس گیا، جو کہ گاؤں والوں نے اپنی زمین پر بنایا تھا، جہاں وہ صرف پانی وغیرہ فصلوں کو لگاتے وقت ہی ٹھہرتے تھے۔ میں نے اندر دروازہ بند کر لیا۔ ابھی میں نے دروازہ بند ہی کیا تھا کہ وہ آدھے جسم پر مشتمل لاش دروازے پر پہنچ گئی اور دروازے پر ہاتھ مارنے لگی۔ میں پوری قوت سے دروازہ بند کیے کھڑا تھا، مگر حیرت انگیز طور پر وہ دروازے پر صرف دستک دے رہا تھا اور زور وغیرہ نہیں لگا رہا تھا، بس مسلسل ہاتھ سے دستک دے رہا تھا۔ شاید وہ اس شعور سے محروم تھا کہ دروازے کو قوت سے توڑا بھی جا سکتا ہے۔ اس کی دونوں آنکھیں انتہائی سرخ تھیں، جس کی وجہ سے کمرے میں روشنی آ رہی تھی، یعنی کہ اس کی سرخ آنکھوں سے سرخی مائل روشنی خارج ہو رہی تھی۔ دروازے میں موجود چھوٹے سوراخوں سے اس کی آنکھوں سے نکلنے والی روشنی میرے جسم سے ٹکرا رہی تھی اور مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے لوہے کی گرم سلاخیں میرے جسم سے ٹکرا رہی ہوں۔ سوراخوں سے اس کے ہاتھ کی انگلیاں بھی مجھے اندر سے نظر آ رہی تھی۔ وہ منہ سے کچھ واضح الفاظ کی مدد سے بول نہیں رہا تھا، البتہ منہ سے عجیب و غریب آوازیں مسلسل نکال رہا تھا۔ اس کے مسلسل دستک دینے سے مجھے یقین ہو چکا تھا کہ اسے اس بات کا شعور نہیں ہے کہ وہ قوت کے استعمال سے دروازہ توڑ کر اندر داخل ہو سکتا ہے۔ اسی لمحے میری نظر کمرے میں موجود ایک کھلی ہوئی کھڑکی پر پڑی، تو میں فوری بغیر کوئی لمحہ ضائع کیے اسے بند کرنے کے لیے دوڑا۔ ابھی میں کھڑکی بند کرنے ہی والا تھا کہ فوری وہ لاش کھڑکی کے سامنے پہنچ گئی، مگر میں نے اپنی پوری طاقت اور زبردست قوت ارادی سے وہ کھڑکی بند کرنے کی کوشش کی، لیکن اس کا آدھا ہاتھ کھڑکی میں آ گیا، جس نے میرے خوف میں اور بھی اضافہ کر دیا۔ خوش قسمتی سے کھڑکی اور دروازے دونوں پر کنڈیاں لگی ہوئی تھیں، جس کی وجہ سے اب مجھے دروازے کی طرف سے اطمینان تھا، لیکن کھڑکی میں آنے والے منحوس ہاتھ کی وجہ سے میں بہت پریشان تھا۔ میری تمام تر کوششوں کے باوجود بھی کھڑکی مکمل طور پر بند نہ ہو سکی۔ پھر اچانک میرے ذہن میں ایک ترکیب آئی اور میں نے کھڑکی کو تھوڑا کھول کر بند کرنا چاہا، جس کی وجہ سے اس کا ہاتھ باہر نکل گیا اور میں نے کھڑکی مکمل طور پر بند کر دی۔ کمرے میں موجود چارپائی اٹھا کر میں نے کھڑکی کے آگے رکھ دی تاکہ کھڑکی کھل نہ سکے، اور میں آخر دروازے پر آ کے کھڑا ہو گیا۔ پھر وہ لاش دروازے اور کھڑکی پر دستک دیتی رہی، مگر اندر داخل ہونے سے قاصر رہی۔ میں سوچنے لگا کہ لوگ عام طور پر سمجھتے ہیں کہ جنات کے پاس ہر طرح کی قوت ہوتی ہے، وہ غائب ہو سکتے ہیں، کوئی بھی روپ دھار سکتے ہیں، لوگوں کے جسم میں داخل ہو سکتے ہیں، دیواروں اور مکانات وغیرہ سے بغیر کوئی رکاوٹ گزر سکتے ہیں، مگر یہ کون سی مخلوق ہے جو مردہ جسم میں تو داخل ہو گئی مگر اس کمرے میں داخل ہونے سے قاصر ہے؟ واقعی تمام باتوں کو جاننے والا صرف اللہ ہے۔ پھر تھک ہار کر اس نے دستک کی بجائے دروازہ کھرچنا شروع کر دیا۔ لکڑی کا دروازہ ہونے کی وجہ سے جب وہ لاش اسے کھرچنے سے محروم رہی تو غصے سے پاگل ہو کر وہ دروازے
کو نوچنے لگی۔ وہ کمرے کے چاروں طرف زور زور سے ہاتھ مارنے لگی، کبھی دروازے اور کھڑکی سے دور ٹکر مارتی اور کبھی کمرے سے ٹکراتی اور اسے کھرچنے لگتی۔ کمرہ پکی اینٹوں سے بنا ہوا تھا، جس کی وجہ سے اسے کھرچنے میں دشواری پیش آ رہی تھی، مگر بہرحال میں مجھ تک پہنچنا چاہتی تھی۔ تھوڑی دیر بعد مکمل خاموشی چھا گئی، جیسے ہر طرف ہو کا عالم ہو۔ کمرے کے اندر حبس بہت زیادہ ہو چکا تھا۔ گرمی کی شدت کی وجہ سے اندر ٹھہرنا انتہائی مشکل ہو رہا تھا۔ مجھے اپنی زندگی بہت پیاری تھی اور میں خوفناک چیز سے لڑ رہا تھا۔ میں اس بات پر حیران تھا کہ آخر وہ لاش کہاں چلی گئی، اور اتنے اندھیرے میں بھی کمرے میں عجیب و غریب روشنی موجود تھی۔ تقریباً آدھا گھنٹہ بالکل خاموشی رہی۔ اب شدید گرمی اور حبس نے میرا حال برا کر دیا۔ بند کمرے میں مزید ٹھہرنا میرے لیے کافی مشکل تھا، اور میں یہ سوچ رہا تھا کہ شاید وہ لاش میری طرف سے مایوس ہو کر کسی اور شکار کی تلاش میں نکل گئی ہو۔ نیز یہ کہ اندر گرمی کی شدت سے مرنے سے بہتر ہے کہ میں باہر ہی نکل جاؤں اور کسی طرح مسجد پہنچ جاؤں، کیونکہ مجھے یقین تھا کہ میں مسجد میں جا کر بالکل محفوظ ہو جاؤں گا۔ پھر ہمت کر کے میں نے دروازہ کھولا۔ باہر کوئی نہ تھا، اور میں کمرے سے نکل کر مسجد کی طرف دوڑنا ہی چاہتا تھا کہ میرے کندھے پر پیچھے سے کسی نے ہاتھ رکھ دیا، اور مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے خوف سے میری رگوں میں خون جم گیا ہو۔ جب میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہی لاش میرے پیچھے کھڑی تھی۔ اس نے فوری ہی مجھ پر حملہ کر دیا اور میں نیچے گر گیا۔ جب وہ میرے اوپر گرا تو مجھے یوں لگا جیسے کوئی پہاڑ مجھ پر آن گرا ہو۔ وہ غصے سے پاگل ہو کر مجھے فوری ختم کر دینا چاہتا تھا۔ مجھے موت بالکل میرے سامنے نظر آ رہی تھی، اسی لیے میں نے آخری بار اس سے بچنے کے لیے آخری کوشش کی اور پوری قوت سے اسے دھکا دے کر دور پھینک دیا۔ نہ جانے مجھ میں اتنی قوت کہاں سے آ گئی تھی، اور میں نے بغیر کوئی لمحہ ضائع کیے کمرے میں داخل ہو کر اندر سے دروازہ بند کر لیا۔ دروازے پر پھر سے ٹھک ٹھک ہونے لگی۔ میں سوچنے لگا جیسے آج میری آخری رات ہو، اور میں رو رو کر اللہ سے دعا مانگنے لگا کہ کسی طرح اس منحوس اور خوفناک رات سے مجھے چھٹکارا مل جائے اور صبح کے اجالے میں زندگی بچنے کی شاید کوئی راہ مل جائے۔ اور میں دروازے کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ میں کمرے میں موجود مدھم اور عجیب سی روشنی میں چاروں طرف دیکھنے لگا کہ شاید کوئی لوہے کا ہتھیار کلہاڑی مل جائے جس سے کم از کم میں اپنا دفاع کر سکوں، مگر کمرے میں کوئی ایسی چیز موجود نہ تھی۔ تھوڑی دیر بعد پھر دروازے پر ٹھک ٹھک ہونے لگی اور میں خوف سے کانپنے لگا، کیونکہ دستک دینے کے ساتھ ساتھ اس کے منہ سے عجیب و غریب آوازیں نکل رہی تھیں۔ پھر تھوڑی ہی خاموشی کے بعد مجھے چھت پر کسی کے چلنے کی آوازیں آنے لگیں۔ میں سمجھ گیا کہ اب لاش اندر آنے کی کوشش کرے گی، اور وہی ہوا جس کا مجھے ڈر تھا۔ وہ تیزی سے کچی چھت کو کھرچنے لگی اور میں انتہائی بے بسی کے عالم میں بیٹھا ہوا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ وہ جلد ہی چھت سے اندر داخل ہو جائے گی، کیونکہ چھت دروازے اور اینٹوں کی طرح مضبوط نہ تھی۔ رات کے اندھیرے میں اس کی چھت کھرچنے کی کوشش واضح نظر آ رہی تھی۔ خوف سے میرا حلق خشک ہو رہا تھا، دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ مجھے اپنی موت اب یقینی نظر آنے لگی۔ کسی سیانے نے ٹھیک ہی کہا ہے کہ جس پر گزرے وہی جانے۔ میرا پورا جسم موت کے خوف سے تھر تھر کانپ رہا تھا، اور لاش تیزی سے چھت کھرچنے میں لگی ہوئی تھی۔ اب تو باقاعدہ اندر مٹی گرنا شروع ہو گئی۔ ایک بار پھر مجھے دل میں خیال آیا کہ اب اس کمرے میں تو میری موت یقینی ہے، کیوں نہ یہاں سے نکل کر مسجد کی طرف جانے کی آخری کوشش کروں۔ یہ سوچتے ہوئے ابھی میں دروازے کے قریب ہی پہنچا تھا کہ وہ لاش دروازے کے سامنے آ گئی اور اپنی حرکات سے مجھے دروازے پر اپنی موجودگی کا احساس دلانے لگی۔ اب وہ کسی صورت بھی وہ مجھ سے غافل نہ تھی، وہ ہر حال میں مجھے ختم کرنا چاہتی تھی۔ اس صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے اور موت کو انتہائی قریب دیکھ کر میں سجدے میں گر کر اپنے رب سے توبہ کرنے لگا، اور پھر تھوڑی دیر بعد وہ چھت کی مٹی نکال کر آسانی سے کمرے میں داخل ہو گئی اور فوری ہی مجھ پر حملہ کر دیا۔ اس کے کمرے میں داخل ہوتے ہی
کمرے میں ایک عجیب سی روشنی پیدا ہو گئی اور اس کی آنکھوں کی روشنی نے کمرے میں انتہائی گرمی پیدا کر دی۔ اس کے حملے نے مجھے کافی حد تک زخمی کر دیا۔ جب تک انسان کی سانسیں مکمل طور پر بند نہ ہو جائیں تب تک وہ بچنے کی آخری حد تک کوشش جاری رکھتا ہے، چاہے موت بالکل سامنے ہی کیوں نہ کھڑی ہو۔ آخری بار میں نے اس سے بچنے کی خاطر اپنی پوری قوت سے اسے دھکا دے کر دور پھینکنے کی کامیاب کوشش کی اور وہ دیوار سے ٹکرا کر دروازے کے سامنے بیٹھ گیا۔ وہ میری پریشانی اور بے بسی شیطانی انداز میں قہقہے لگانے لگا، جیسے مجھے کہہ رہا ہو کہ اب تم مجھ سے بچ نہیں سکتے، اب تمہارا بھیانک انجام یقینی ہے۔ وہ بلند اور خوفناک آوازیں میرے کانوں میں گونجنے لگی۔ اسی لمحے میری نظر سامنے دیوار پر لگی خانہ کعبہ اور مسجد نبوی کی تصویر پر پڑی اور میں نے فوری چھلانگ لگا کر وہ مبارک تصویر دیوار سے اتار کر اپنے ہاتھوں میں پکڑ کر اس کی جانب کر دی تو وہ نہایت غصے سے میری طرف لپکا، لیکن میرے انتہائی قریب آ کر رک گیا، جیسے کہ وہ روحانی طاقت نے اسے زبردست قوت سے روک لیا ہو۔ اس کے چہرے سے واضح محسوس ہو رہا تھا کہ انتہائی کوشش اور طاقت کے باوجود بھی وہ مجھ تک نہیں پہنچ سکا۔ پھر اچانک اس کے مختلف اعضاء اس کے دھڑ سے الگ ہونے لگے، سر، دونوں بازو، کمر، ہونٹ، ناک، یہاں تک کہ انگلیاں، بال کمرے میں گھومنے لگے اور وہ اسی عجیب اور خوفناک ترکیب سے مجھے ڈرا کر پھنسانا چاہتا تھا کہ کسی طریقے سے تصویر میرے ہاتھ سے نکلے، مگر میں نے اپنے اعصاب پر مکمل قابو اور آنکھیں بند کر کے تصویر اس کی جانب کر کے بیٹھ گیا۔ کافی دیر یہی سلسلہ چلتا رہا، وہ مجھے ڈراتی رہی، مگر میں ہر صورت اس تصویر کو اپنے ہاتھ سے چھوڑنا نہیں چاہتا تھا۔ پھر اس کے اعضاء اکٹھے ہونے لگے اور آہستہ آہستہ اس کا دھڑ مکمل ہو گیا اور وہ لاش تھک ہار کر دروازے کے قریب لیٹ گئی۔ اس کے چہرے سے شکست واضح محسوس ہو رہی تھی۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد اذان فجر کی آواز آنا شروع ہو گئی اور میں سخت حیران، آج تک گاؤں سے اتنی دور اذان کی آواز کبھی نہیں آئی، تو آج کیسے اور کہاں سے آ رہی ہے؟ پھر یکدم اس لاش میں ہوا بھرنے لگی اور وہ پھولنے لگی، پھر اس میں سے سرخ رنگ کا ایک دھواں سا نمودار ہو کر دروازے کے سوراخ سے باہر نکل گیا اور چند منٹوں بعد خود ہی دروازے کی کنڈی کھل گئی اور وہ لاش بھی دھواں بن کر کھلے دروازے سے باہر نکل گئی اور میں سجدہ ریز ہو کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے لگا، جس نے آج مجھے یقینی موت سے بچا لیا تھا۔ بے شک اللہ ہر چیز، ہر کام پر مکمل قدرت رکھتا ہے۔ کافی دیر ذکر الہی کے بعد میں دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا اور نیند کی آغوش میں چلا گیا۔ باہر دروازے پر دستک نے میری آنکھیں کھولیں۔ دروازے پر چچا سراج الدین موجود تھے، جو اس کمرے کے مالک تھے، اور اونچی آواز میں کہہ رہے تھے، کون ہے اندر؟ خدا کے بندے دروازہ کھولو۔ میں نے دھڑکتے دل سے دروازہ کھول دیا اور چچا سراج پوچھنے لگے، آپ یہاں خیریت تو ہے؟ پھر میں نے رات پیش آنے والا سارا واقعہ انہیں سنایا تو انہوں نے ماننے سے انکار کر دیا۔ میں نے ان سے کہا، آپ اسی وقت میرے ساتھ چلیں جہاں لاش رکھی ہوئی تھی، اور وہ کمرے میں داخل ہوئے بغیر ہی میرے ساتھ چل پڑے اور میں سوچنے لگا کہ جب لاش باہر نکلی تھی تب تو وہ دروازہ کھل گیا تھا، پھر یہ دروازہ بند کیسے ہوگا؟ خیر، لاش اپنی جگہ پر پڑی ہوئی تھی جہاں ہم نے اس کو رکھا تھا۔ چچا سراج الدین بولے، پتہ نہیں کس ماں کا لال بیچارہ کتنی بے درد خطرناک موت سے مرا۔ پھر چچا سراج الدین بولے، بیٹا یہ بات تو درست ہے کہ رات یہاں حادثے میں کسی کی موت ہوئی ہے، مگر آپ کے ساتھ رات کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا، بلکہ خوف کی وجہ سے، یہ نفسیاتی الجھن کی وجہ سے، ڈر کی وجہ سے آپ کا یہ وہم ہے۔ ابھی صبح کی پہلی ٹرین آنے میں 2 گھنٹے باقی تھے۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ پورا گاؤں وہاں پہنچ چکا تھا، سب کی شناخت کرنے میں ناکام تھا۔ پھر دوپہر تک اس کے وارث بھی پہنچ گئے۔ اصل میں 7 والی ٹرین کا ڈرائیور اسٹیشن پر اطلاع کر دیتا تھا کہ فلاں اسٹیشن پر کسی ٹرین حادثے میں کسی کی موت ہوئی ہے۔ جب گاؤں والوں کو میرے ساتھ بیتی رات کا واقعہ پتہ چلا تو کسی نے بھی اس واقعہ کو ماننا مناسب نہیں سمجھا، مگر گاؤں والے رات
پیش آنے والے واقعہ سے انکار کر رہے تھے۔ پھر جب واپسی پر میرے اصرار پر کمرے میں داخل ہوئے تو چھت اور دیواروں سے لگے خون کو دیکھ کر سب نے میری بات کی تصدیق کی۔ تب میں نے سب سے کہا کہ غور کیجیے کہ خانہ کعبہ اور روضہ رسول کی تصویر نے مجھے انتہائی خطرناک اور یقینی موت سے بچا لیا، لہٰذا ہمیں ہر حال میں نبی پاک کے نقش قدم پر چلنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔